اللہ کے پاس جو ہے اسے پانے کی کوشش کرنا اور اس کوشش کا حق ادا کرنا, حق ادا کرنا, اس کو تقویٰ کہتے ہیں. ہم کتنے ہیں جو کوشش کرتے ہیں, بات خواہش کرنے سے نہیں بنتی, بات کوشش کرنے سے بنتی ہے. یاد رکھ لیں, محض خواہش کرنے والوں کو منزل کبھی نہیں ملتی, منزل انہیں ملتی ہے جو اپنی خواہش کو کوشش میں ڈالتے ہیں.